السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے. دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں چھپکلی کے تین خوابوں کی تعبیر بیان کرنے والا ہوں. آئیے خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. پہلا خواب ہے چھپکلی دیکھنا. کسی نے خواب میں چھپکلی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے, اس کی دو تعبیریں ہوتی ہیں. پہلی تعبیر تو یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو ناجائز طریقے پر اپنی نفسانی خواہشات پوری کرتا ہے, جائز طریقے پر نہیں یعنی نکاح کے بعد نہیں بلکہ نکاح سے پہلے ہی اپنی نفسانی خواہشات کو وہ ناجائز طریقے پر جس طریقے پر پوری کرنے کی اجازت نہیں ویسے وہ اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرتا ہے. اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کوئی ایسا دشمن ہوگا جس کو یہ دشمن نہیں سمجھے گا, بظاہر وہ اس کا خیر خواہ ہوگا, بظاہر وہ اس سے پیار اور محبت کرنے والا ہوگا لیکن حقیقت میں اس کا دشمن ہوگا, اس کے حق میں بدخواہ ہوگا, برا چاہنے والا ہوگا. دونوں تعبیر میں سے کوئی بھی تعبیر ہو سکتی ہے, لیکن اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو آپ ان دونوں تعبیر میں سے کوئی بھی تعبیر اپنے اوپر خود فٹ نہ کریں بلکہ کسی تعبیر جاننے والے سے معلوم کریں, وہ آپ کے حالات اور احوال جان کر کے صحیح تعبیر آپ کو بتائے گا. دوسرا خواب ہے کھانے میں چھپکلی گرنا. کسی نے دیکھا کہ اس کے کھانے میں چھپکلی گر گئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کھانا اور کمانا پاکیزہ اور حلال نہیں ہے, یعنی جو وہ کھا رہا ہے یا جو وہ کما رہا ہے وہ ناجائز ہے, حلال نہیں ہے. اس سے اس جانب اشارہ ہے. تو جس نے اس طریقے کا خواب دیکھا وہ اپنی کمائی میں, اپنے کمانے اور کھانے میں غور و فکر کرے, کہیں وہ حرام تو نہیں کما رہا ہے یا کہیں حرام کھا تو نہیں رہا ہے. نمبر تین, مری ہوئی یا دم کٹی چھپکلی دیکھنا. کسی نے دیکھا کہ چھپکلی مری ہوئی ہے یا اس کی دم پونچھ کٹی ہوئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اعمال صالحہ خوب کرے گا, نیکیوں کی توفیق اس کو خوب ہوگی اور اسی طریقے پر گناہوں سے توبہ کی بھی توفیق اس کو ہوگی. یعنی دم کٹی یا مری ہوئی چھپکلی دیکھنا اچھا ہوتا ہے, اس کا خواب اچھا ہوتا ہے. دوستو یہ ہم نے آپ کی خدمت میں چھپکلی سے ریلیٹڈ تین خوابوں کی مختلف تعبیریں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, دوستوں تک شیئر کیجئے. اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں, پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں. انشاءاللہ فرائیڈے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی. دعاؤں کی درخواستیں ہیں, پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.